ملکی حالات جو اس قدر خراب ہو رہے ہیں بلکہ ہو نہیں رہے کیا جا رہا ہے باقاعدہ کریٹ کیے جا رہے ہیں یہ حالات یہ حالات اس لیے کریٹ کیے جا رہے ہیں اچھا یہ دنیا کے اندر ہمارا ماننا یہ ہے ہمارا ایمان ہے دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر ایک پتہ بھی نہیں ہلتا ایک پتہ بھی نہیں ہلتا یہ اللہ تعالیٰ جو نظام دے رہے ہیں نا یہ جو حالات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل دے رہے ہیں وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِين ان کو ڈھیل دو اللہ کہنا ڈھیل دے رہا ہوں ان کو پکڑوں گا میں اور میری پکڑ بڑی مضبوط ہے میری تدبیریں بڑی مضبوط ہیں اب دیکھیں کہ جو حالات یہ بن رہے ہیں ان کی طرف سے یہ بن رہا ہے مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کے لیے ایک ہندوستان کے برادران وطن اور بھارت میں رہنے والوں کو اکٹھا کرنے کے لیے دو نمبر تین ان کی اپنی ذہنیت میں جو لوگ جا چکے تھے اور اندھ بھکت بن چکے تھے ان بھکتوں کو دوبارہ ریٹرن لانے کے لیے اور یہ جتنی تدبیریں کر رہے ہیں وہ ساری تدبیریں سب تدبیریں ہو گئیں الٹی کچھ نہ دوا نے کام کیا مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی یہ لوگ اتنے بیوقوف بنے ہوئے ہیں کہ جیسے جیسے یہ تدبیریں کر رہے ہیں ان کی تدبیریں اور پلانس وہ سب ان کے اوپر الٹے ہو رہے ہیں